अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम टैक्स रिफॉर्म के साथ मैं हूं अफजल अयूबी। नाज़रीन, हुकूमत हर साल बजट पेश करती है। अपोजिशन की जानब से चंद दिन शोर शराबा किया जाता है मगर फिर खामोशी छा जाती है। मगर दूसरी तरफ टैक्स बार्स, आई कैप, चार्टर काउंटर फर्में आवाम और टैक्स पेयर में बजट पर शोरागाही देती हैं, मगर दूसरी तरफ टैक्स कलेक्शन करने वाले इदारे नोटिफिकेशन और एसआरओज के जरिए नए नए टैक्स लगाकर आवाम से टैक्स अहदाफ को पूरा करने की कोशिश करते हैं। मगर लगता है इस साल बजट बिल्कुल मुख्तलिफ होगा, क्योंकि कोरोना वायरस और लॉकडाउन ने जहां मुआशरत को अंधेरे में धकेल दिया है, वह हुकूमत की तमाम तर कोशिशों और तवानाइयों को भी नाकाम बना दिया है। आने वाले बजट पर गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं आशिक अली राना साहब, आप नायब सदर हैं लाहौर टैक्स बार के और एडवोकेट हाई कोर्ट हैं। उनके साथ मौजूद हैं राना नदीम अब्बास साहब, आप सदर हैं टेक्सटाइल ट्रेडर एसोसिएशन के। उनके साथ मौजूद हैं चौधरी लियाकत अली ताहिर साहब, आप तजज़ियागार हैं, चीफ एडिटर हैं रोज़नामा अज़मत के और 50 साल का तजर्बा है। आशिक अली राना साहब, आपकी टैक्स बार हर दफ़ा बजट पर पोस्ट बजट सेमिनार भी करवाती है, दूसरे फोरम के ज़रिए भी अवाम में शोरागाही दी जाती है, प्रपोज़ल भी दी जाती हैं। इस बजट में आप क्या देख रहे हैं? कोई प्रपोज़ल आपकी तरफ से गई है हुकूमत की तरफ या नहीं गई, और तवक्को क्या कर रहे हैं? बहुत शुक्रिया अफजल यूबी साहब, आपका मेहरबानी। बेसिकली जैसे कि हमारी एक रवायत रही है कि क्योंकि हम जो रिप्रेजेंट कर रहे होते हैं लाहौर टैक्स बार एसोसिएशन को, उसमें हम हर साल प्री बजट के तौर पे उनको कुछ सजेशन देते हैं एफबीआर को। इस बार चूँकि कोरोना ने आपको पूरे मुआशरत को एक जो शिकंजे में लेकर रखा हुआ है, इन हालात में कल हम उनको सजेशन देना चाह रहे हैं। कल हम पूरी लाहौर टैक्स बार एसोसिएशन अपनी पाकिस्तान टैक्स बार एसोसिएशन के काविश से एक सेमिनार जिसे वेबिनार कहते हैं वो इनेकाद करने जा रहे हैं। उसमें हम अपने तमाम जो सीनियर्स हैं, जितने भी हमारे एक्सपर्ट्स हैं, उसमें लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स भी इंक्लूडिंग है, आई कैप है, इसमें पाकिस्तान टैक्स बार एसोसिएशन है, तमाम बार जो हैं पूरे मुल्क की, हम यूनानिमसली एक ऐसा पैकेज उनको मुतारफ़ कराएंगे जिसमें हमारी ताजर बरादरी के लिए बड़ी सहूलियात मैसर होंगी। हम चाह रहे हैं कि ऐसा जो कोरोना के हालात में ऐसा बजट आए जिसमें हमारा मुआशरत का पहिया जो जाम ना हो, वो चलता रहे जी, क्योंकि ये जो एक वबा आ चुकी है इसने अभी टाइम लेना है। जी, बज़ाहिर लग जो रहा है कि हमें अभी इन हालात में ही अपनी जो लाइफ है इसको चलाना पड़ेगा। इसमें हमें प्रिकॉशन मैयर जो है वो अडॉप्ट करने पड़ेंगे, और इसका हल लॉकडाउन नहीं है। ठीक है। लॉकडाउन से हमारा मुआशरत का पहिया रुक जाता है, इसका हल है SOPs। आशिफ भाई, जिस तरह हालात हैं, अगर वो लॉकडाउन ना किया जाए तो ये तो बीमारी जिस तरह फैल रही है, जिस तरह केसेस आगे बढ़ते जा रहे हैं, तो मुल्क का क्या हाल होगा? देखिए यूबी साहब, अगर आप लॉकडाउन कर भी देते हैं, जैसे हमने देखा अवाम अब लॉकडाउन से कंट्रोल नहीं होंगे। अवामों को जब अगर आप बच्चों के लिए रोज़गार लेके दिहाड़ी लेके घर नहीं जाएगा, उसका जो चूल्हा नहीं जलेगा। अगर उसका चूल्हा नहीं चलेगा, उसका मुआशी कत्ल भी तो हो रहा होगा। अच्छा आशिफ साहब, मुझे क्योंकि आप लाहौर टैक्स बार को प्रेजेंट कर रहे हैं, मुझे ये बताइएगा, क्योंकि बजट तो आने वाला है, 12 जून को बजट आ रहा है, इस दफ़ा को बजट में कुछ चेंजिंग आप देख रहे हैं, कोई तब्दीली देख रहे हैं? देखिए इसमें चेंजिंग खासा आएगी। इसमें जो FBR है अपना जो बजट का हदफ है वो कम रखेगा। ठीक है। पहले इसका जो हदफ था 3.8% था, जो खसारे के साथ 1668 अरब रहा। ठीक है। अब वो रेशो बढ़ के 9.6 हो गई है। ठीक है। इन्होंने अपना फेडरल बजट पहले ही कम कर दिया था, जो इन्होंने 5,555 अरब दिया था, जी, उसको वो 3,500 अरब पे ले आए थे। नहीं, वो तो अब 11 माह में इन्होंने 3,534 अरब रुपए इकट्ठे किए। 11 माह में 374 अरब रुपए एक माह में जून में इन्होंने इकट्ठे करने हैं, और जो नज़रसानी शुदा जो हदफ है 3,908 अरब रुपए रखा गया। आप समझते हैं 374 अरब रुपए जून में इकट्ठे किए जा सकेंगे? मुमकिन नहीं है। बेसिकली FBR इस टाइम बहुत अपने कोशिश तो कर रहा है, लोगों को नोटिस डाल रहा है और रिकवरी कर रहा है। इनको चाहिए कि अभी लोगों को रिलैक्स करें। जो लोग टैक्स नेट में ऑलरेडी हैं, उन्होंने लोगों की सैलरीज पे करनी है। अभी वो लोग जो हैं अपने एक्सपेंस मीटअप कर रहे हैं। लोगों को टैक्स पेयर को आप समझते हैं आसानियां दें उनको, और जो नए टैक्स पेयर्स हैं उनको मैं समझता हूँ वॉलंटरीली तौर पे इस नेट टैक्स नेट में खुद आना चाहिए। जी। एज अ बीइंग सिटीजन ऑफ पाकिस्तान उनको चाहिए कि वो अपना कोई किरदार अदा करें, जो स्क्रीन से पीछे छुप के बैठे हुए हैं। ऐसे लोगों जो टैक्स नेट में नहीं है, हुकूमत को चाहिए ऐसी पॉलिसीज बनाए जो लोग कारोबार कर रहे हैं, ऐसे इंडस्ट्री जो जनरल स्टोर्स हैं, ऐसे जो लोग जो पेपर से काम करते हैं, जो इस टैक्स नेट में नहीं है, अगर FBR का वहाँ तक एक्सेस नहीं है तो वो लोग खुद वॉलंटरी तौर पर टैक्स नेट में आए और अपनी पार्टिसिपेशन करें। इस वक्त मुल्क को ज़रूरत है बिजनेसमैन की, ऐसे अदारे की, ऐसी NGOs की जो मुल्क के साथ शाना खड़े हो और मुल्क के साथ खड़े हों। राना नदीम अब्बास साहब, आशिक अली राना साहब ने बड़ी अच्छी गुफ्तगू की। वो कह रहे हैं नए टैक्स पेयर को खुद ब खुद नेट में आना चाहिए
اور جو موجودہ ٹیکس پیئر ہیں حکومت کو اس کو تنگ نہیں کرنا چاہیے ایسے حالات میں، تو اب کیونکہ بجٹ بھی آنے والا ہے، ہدف بھی پورے کرنے ہیں، تو آپ کیا سمجھتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. گزارش ہے ایوبی صاحب، پہلے تو آپ نے بلایا، آپ کی بہت مہربانی. آپ کا بہت اچھا پروگرام جاتا ہے، بڑے عرصے سے آپ ماشاءاللہ سے ٹیکس اور عوام چلا رہے جی ہیں آپ کی اور مہربانی. بڑا پاپولر پروگرام ہے. آپ نے آج بلایا بجٹ کے اوپر. گزارش یہ ہے کہ عوام اس ٹائم مشکل بجٹ فیس کرنے کو تیار نہیں ہے. جو حالات ہو چکے ہیں، آپ یہ کووڈ-19 سے پہلے کے حالات دیکھ لیں کہ پچھلی دفعہ بھی جو انہوں نے بجٹ دیا تھا وہ بھی اتنا مشکل بجٹ تھا کہ اس میں ہمارے ابھی دوست عاشق بھائی بتا رہے تھے کہ اس میں ہدف پورے نہیں کر سکی تھی گورنمنٹ. تو یہ کیوں اس طرح ہو رہا ہے کہ کیوں؟ اب آئی ایم ایف کی آج کی آپ دیکھ لیں بات، یا کل انہوں نے جو بیان جاری کیا، انہوں نے کہا پاکستانی معاشی طور پہ بہت نیچے گراوٹ کی طرف جا رہا ہے. تو یہ ساری پالیسیاں آپ لوگوں کو خود کو حکومت کو عوام کے لیے بنانی پڑتی ہے. اب ایک طرف آپ نے کووڈ-19 سے مقابلہ کرنا ہے، ایک طرف معاشیات کو آپ نے بہتر کرانی ہے. وہ کس طرح کریں گے کہ آپ پالیسیاں بہتر لے کے آئیں گے، پالیسیاں اچھی لے کے آئیں گے، تبھی یہ سارا سروائیو ہو سکے گا. ایسا نہیں ہوگا کہ آپ انڈسٹری کو بھی لاک کر دیں، بند کر دیں، آپ مارکیٹیں بھی نہ کھلنے دیں، آپ ٹائم پیریڈ. میں کہتا ہوں کہ اس وقت جو حالات چل رہے ہیں اس میں آپ کو کووڈ-19 کے ساتھ چلتے ہوئے ہفتے میں 7 دن کام کریں تو پھر آپ جا کے اپنے اہداف پورے کریں گے. اگر آپ یہ کریں گے کہ ہفتہ اور اتوار لاک ڈاؤن کر دیں گے، میں کہتا ہوں اتوار قومیں ترقی وہی کرتی جو 24 گھنٹے کام، مشکل وقت میں 24 گھنٹے آپ کام کریں، محنت کریں. اور آپ اس کو الٹا کر رہے ہیں کہ آپ 5 بجے تک یا 7 بجے تک کام کریں، اس کے بعد آپ 2 دن پھر چھٹی کریں. پہلے بھی اس سے وبا آتی رہی ہیں، یہ آج سے نہیں، یہ ہمارے پیغمبروں کے دور سے وبا آتی رہی ہیں. اس کے ساتھ ہم نے اللہ تعالیٰ سے معافی مانگ کر اللہ تعالیٰ سے ہم نے رجوع کرنا ہے، اور اس وبا سے اللہ تعالیٰ ہی ہمیں نجات دلائے گا. ہم اس قابل نہیں کہ ہم سے لڑیں، ہم اللہ تعالیٰ ہمیں نے. لیکن یہ کیا ہے، اب جو بجٹ آپ بنا رہے ہیں اس میں آپ نظر ثانی کریں، بجٹ آسان بنائیں، بجلی کے بلوں میں ریلیف دیں. اہداف آپ نے حاصل کرنے ہیں. انڈسٹری کو آپ مہنگی بجلی دیں گے تو انڈسٹری نہیں چل سکتی اس حالات میں. اگر آپ نے پچھلی دفعہ آپ نے ایف ٹی آر فائنل ٹیکس رجیم اس کو آپ نے ختم کر کے ایم ٹی آر کر دیا تھا، اس میں کیا ہوا تھا کہ اس میں تاجر امپورٹ کرنے والے پھنس گئے تھے. اس دفعہ آپ ایف ٹی آر کو دوبارہ اس کو لے کے آئیں، اس کو دوبارہ تاجروں کو ریلیف دیں، امپورٹ کر دسمبر میں. گزارش یہ کہ دسمبر سے ہمارا ملک میں کاروبار تقریباً بند ہے. چائنا سے ہماری تقریباً 60-70% چائنا سے امپورٹ ہوتی تھی، چائنا سے بزنس ہے. وہ دسمبر سے ان کا وہاں پر یہ وائرس چل رہا تھا تو اب مال آنے لوگوں کے بند ہوئے تھے، کاروبار انڈسٹری کا کاروبار بند ہوا تھا. مارچ میں 23 مارچ کے بعد آج تک ہم کاروبار نہیں کر سکے، انڈسٹری بند پڑی ہوئی ملک کی. تو آپ کس طرح اپنے ٹیکس ادا کریں گے؟ صاحب جو حکومت نے بھی آپ کے ساتھ تعاون کیا نا، ٹریڈر کے ساتھ کوئی چھاپے نہیں مارے، سر گورنمنٹ نے چھاپے کیا ماریں گے؟ کاروبار چلیں گے نا. رانا صاحب کہہ رہے ہیں 5,500 ارب روپے سے کم کر کے 3,900 پر دے آئیے، یہ تو تاجروں کا فائدہ ہے. سر اس طرح نہیں ہے، اس طرح آپ کہتے ہیں کہ گورنمنٹ نے، میں کہتا ہوں گورنمنٹ نے اس سے پہلے کووڈ-19 سے پہلے آپ کیا شناختی کارڈ کی شرط کے اندر ہمیں پھنسایا ہوا تھا. اب ٹیکس سیل ٹیکس کے چکر میں ہمیں ڈاکومنٹیشن میں پھنسایا. انہوں اس وقت بھی کیا انہوں نے کیا تھا کہ سارا کام ایک ہی دفعہ تاجروں پہ ٹھوس دیا کہ آپ ڈاکومنٹیشن بھی اکٹھے کریں، آپ ٹیکس بھی فوری دیں، سارا کچھ شناختی کارڈ کی شرط بھی لاگو کریں اور کام بھی کریں. یہ ساری چیزیں پہلے سے ہم لوگ پریشان تھے، اس کا کام پہلے سے نہیں چل رہا تھا، ہماری اکانومی پہلے سے بہت پیچھے چل رہی تھی. یہ تو ابھی کچھ دن خدا نے، اللہ تعالیٰ کچھ جو بھی کرتا ہے وہ بہتر کرتا ہے. اب دیکھیں آپ کو ریلیف مل گیا، آئی ایم ایف سے ریلیف مل گیا، آپ کی کس انسٹالمنٹ آپ کی انہوں نے پینڈنگ کر دی ہے، ورلڈ بینک نے آپ کی انسٹالمنٹ پینڈنگ کر دی. اس کا ریلیف آپ یہاں لوکل گورنمنٹ کو ریلیف دیں. رانا صاحب میں دوبارہ آپ کی طرف آتا ہوں. لیاقت علی صاحب، آپ ماشاءاللہ اس فیلڈ سے وابستہ ہیں، صحافت سے، آپ ہر سال بجٹ دیکھتے ہیں. کبھی اس کو گورکھ، لفظوں کا گورکھ دھندا کہا جاتا ہے، کبھی عوام چور بجٹ کہا جاتا ہے، کبھی کچھ بجٹ کہا جاتا ہے. اس دفعہ جو بجٹ ہوگا، معاشت کا بھی حوالے سے آپ کو ساری خبر ہے، کرونا کے حوالے سے بھی سب جانتے ہیں، تو آپ کیا سمجھتے ہیں اس دفعہ بجٹ حکومت آئی ایم ایف کے دباؤ میں بنائے گی کہ یہ اپنے زمینی حقائق کو دیکھتے ہوئے بنائے گی؟ میں یہ کہوں گا کہ جو موجودہ حالات ہیں کرونا وائرس کی وجہ سے، اس کے پیش نظر انٹرنیشنل لیول پر پاکستان گورنمنٹ کو بہت زیادہ ریلیف ملا ہے، آئی ایم ایف سے، ورلڈ بینک سے، ایشیا بینک سے، ایشیائی بینک سے. تو جو پیسے ملے ہیں ان کے خزانے میں کافی سارا پیسہ آ گیا، تو ابھی وہ پیسہ شو نہیں کر رہے. حقیقت یہ ہے کہ جتنا پیسہ آیا ہے وہ شو نہیں کیا جا رہا. چلو صاحب، مجھے بریک کا کہا جا رہا ہے، لیکن بریک سے پہلے میں آپ کی طرف ایک سوال اور چھوڑ کے جا رہا ہوں. جو پیٹرول کی قیمتیں کم کی ہیں، یہ حکومت نے ریلیف دینے کی کوشش کی ہے عوام کو، کیا اس کے ثمرات عوام تک پہنچیں گے یا نہیں پہنچیں گے؟ لیکن بریک سے بعد. ناظرین، چھوٹا سا کمرشل بریک، ہمارے ساتھ رہیے گا.
वेलकम बैक नाजरीन। जी चौ साहब। हाँ, तो अयूबी साहब जितना पैसा आया है बाहर से इंटरनेशनल लेवल से, तो गवर्नमेंट पाकिस्तान आवाम को कुछ भी नहीं दे रही उस हवाले से। तो अगर उसके पास पैसा है, गवर्नमेंट के पास पैसा आ गया, अरबों डॉलर के हिसाब से आए हैं, तो आवाम को रिलीफ देना चाहिए। जी सर, 3 माह के उनका बिल आप ना भी जमा करवाएं, बाद में जमा कराएं, लेकिन उनको माफ़ भी किया जा सकता था। माफ़ भी किया जा सकता है। तो जो मैं इस हवाले से ये समझता हूँ कि जो सनत में जो कर्जे दिए हैं बैंक ने, तो वो कर्जों में रिलीफ देना चाहिए, आवाम को भी रिलीफ मिलना चाहिए। जी लेकिन उसमें शरह सूद चौ साहब उन्होंने 8% कर दी है, कितने कहाँ से लाते लाते 8% पे आ गए हैं, लेकिन दुनिया में तो शरह सूद भी 0 पे आ गई है। हाँ, तो पेट्रोल और या दीगर जो डीज़ल है, आलमी सतह पर इसकी कीमतें बहुत गिर गई हैं। जी इन्होंने कोई अपने जेब से ये पेट्रोल की कीमतें कम नहीं की। लेकिन हमारे वज़ीर आज़म साहब कहते हैं हम 50 मुल्कों से हम बहुत कम कीमत पे अपने आवाम को पेट्रोल दे रहे हैं, लेकिन उसके सम्राट चौ साहब, क्योंकि पेट्रोल पहले तो बढ़ता था, उसकी असरात थे, पेट्रोल मसनूआत थी, वो कीमतें बढ़ जाती थी, लेकिन उसके कम होने के बावजूद, कम होने की वजह से लोगों को रिलीफ मिलना चाहिए था कि गाड़ियों के किराए जो आम आदमी सफ़र करते हैं, जी उनको रिलीफ मिलना चाहिए था, किराए कम होने चाहिए थे। गवर्नमेंट ने कहा है ये 25% किराया कम किया जाए, लेकिन अमल नहीं हुआ। जी SOPs पे अमल कैसे ना करें जब गाड़ी में आप ओवरलोडिंग नहीं कर सकते, जहाँ 10 सीटें हैं वहाँ 5 बंदे बिठाने, तो फिर तो किराया वो कितना कम। हाँ जी, इसी हवाले से नहीं, वो सवारियाँ पूरी बिठा रहे हैं यूपी साहब ये गाड़ियों में। जो साहब आपको लगता है इस दफ़ा जो बजट में कोई रिलीफ आने वाला है या नहीं? मेरे ख्याल में जमा तफरीक के साथ कुछ लफ्ज़ों का गोरख धंधा होगा। आशिक अली राणा साहब। जी जिस तरह चौ साहब फरमा रहे थे, आप क्या समझते हैं जो पेट्रोल कीमतें कम होती हैं, पेट्रोल मसनूआत हैं जो, उनमें भी कमी आनी चाहिए, लेकिन वो तो कमी वाक़या नहीं होती। वज़ीर आज़म साहब इस पर नोटिस भी ले रहे हैं, लेकिन देखने में उस पर अमल दरामद नहीं हो रहा। लेकिन असल मामला है हम बजट पर जो गुफ्तगू कर रहे हैं, एमनेस्टी आई तामीराती शोबे पे, दूसरी एमनेस्टी आप समझते हैं तो वो कर रहे हैं, कुछ बजट में को हुकूमत दे पाएगी? हुकूमत उम्मीद तो है कि इसमें ऐसा करे कि जो ऑलरेडी टैक्स पेयर्स हैं उनको 3 साल तक ऑडिट में ना लेकर आए, जो मैं समझता हूँ ऐसी एमनेस्टी हो जाए। 3 साल तक हुकूमत हाँ, उनको ऐसे सेल्फ तमाम टैक्स पेयर को स्टेशन करार दे दे, जो एग्जिस्टिंग टैक्स पेयर्स हैं, ताकि जो मौजूद हैं। जी उनको इंसेंटिव हो ताकि वो अपने जो एक्सपेंसेस मीट कर सकें, जी बजाय वो अपने कारोबार को तवज्जो देने के पूरी मशीनरी को नए टैक्स पेयर के ऊपर लगा देने, नेट में लाने के और लिए। पूरी जितनी भी इम्पोर्ट्स हो रही हैं उसको इम्पोर्ट्स में रेट्स को कम करें ताकि इम्पोर्ट भी इनकी बढ़े और एक्सपोर्टर्स को मैक्सिमम रिलीफ दें। जी बड़ा अच्छा इकदाम है गवर्नमेंट का जो रिफंड पे कर रही है। जी रिफंड ऑनलाइन लोग रिफंड दे रही है, लेकिन उसको इम्प्लीमेंटेशन कराना गवर्नमेंट का काम है। गवर्नमेंट उसको क्रिस्टल क्लियर जो है वो लोगों को रिफंड उनके अकाउंट्स में डाले, उनको ईजी प्रोसेस करे, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस करे। उसमें ये है कि जो रुकावटें आती हैं FBI के ऑफिशियल्स की तरफ से वो ख़त्म करें। ठीक है। उसके अलावा ये है कि बजट जो है कभी अवाम दोस्त नहीं होता, बजट हमेशा लोगों को टैक्स पेयर्स के लिए मुश्किलात ही पैदा करता है। लेकिन इस दफ़ा बजट ऐसा होना चाहिए, ये लाइफ में पहली दफ़ा ऐसा प्रॉब्लम आई है, ये कोविड-19 है। ये बेसिकली एक ग्लोबल पैंडेमिक है, ना कि सिर्फ पाकिस्तान के साथ है। इसमें जैसे चौधरी साहब ने फरमाया है कि मुल्क में पैसा आया है और उसकी IMF ने भी हमें जो रिलीफ दिया है टैक्स जो जितने भी हमारे पैसे को अभी वो चुपचाप रखा हुआ है, हमारा ग्रे लिस्ट में जो नाम आना था वो भी पेंडिंग हो गया है। ये सारे एक इंसेंटिव्स तो हैं, लेकिन अब ये देखिए कि हमारी जो कौम इस वक्त सफ़र कर रही है, जो स्ट्रेस में है, हमारी जो इकॉनमी है वो क्वारंटाइन हो चुकी है, आइसोलेशन में है। तो इन हालात के अंदर हमें चाहिए कि बहैसियत कौम हम एक हों। जब तक हमें कौम एक साबित नहीं होंगे तब तक ये मुल्क में प्रॉब्लम्स बढ़ेंगी। हमारे अवाम घरों में नहीं बैठ सकते, इनको मजबूरन काम में जाना पड़ता है। जब ये काम में जाएं तो अपने एहतियाती तदाबीर जो है वो अपनाएं, अदरवाइज लॉकडाउन इस मसले का हल नहीं है। हमने लॉकडाउन करके भी देख लिया है, हमारे जो हुकूमत में प्रेशर होता है मुख्तलिफ चैम्बर्स का, ट्रेड यूनियंस का, कि इस लॉकडाउन को ओपन करें। जाहिर है उनकी मजबूरियां हैं, उसके उनके कारोबार भी नहीं चल सकते। लेकिन अब हालात ऐसे हैं कि इस मुल्क को चलाने के लिए बजट तो देना ही है और बजट नहीं आना है। हमने कुछ तजावीज़ जो है गवर्नमेंट के आगे पुट की हैं, कुछ हल्का हम ऑफिशियली उनको जो है उनके ज़ेर गौर लेकर आएंगे। उसमें है टैक्स रिलीफ का, कि लोगों को जो टैक्स रेट्स हैं वो कम करें, और जो ऑलरेडी इन्होंने शरह सूद कम की है, स्टेट बैंक इसमें जो है सब्सिडी दे रहा है, खुद इसको रीफाइनेंसिंग कर रहा है, इसको मजीद 5% में लेकर आए।
اس کے علاوہ جو ہے جو ٹریڈ چھوٹے چھوٹے یونینز ہیں ایس ایم ایز ہیں. رانا صاحب وہ اسٹیٹ بینک نے جو ٹیکس پیئر ہیں ان کے لیے تو شرح سود بھی کم رکھی ہے 2-3% رکھی ہے. لیکن یوبی صاحب یہ امپلیمنٹیشن نہیں ہو رہی ابھی تک, لوگوں کو یہ قرضے ابھی تک مل نہیں رہے. ٹھیک ہے. ہمارے کچھ کلائنٹس ہیں وہ یہ کمپلین کر رہے ہیں کہ ہمیں قرضے نہیں مل رہے. اسی طرح جو امپورٹ میں انہوں نے ڈیمیجز کم کیے ہیں, رانا صاحب امپورٹر ہیں ان کو معلوم ہوگا, ابھی تک وہ ڈیمیجز ویسے ہی پڑ رہے ہیں. ٹھیک ہے. اصل گورنمنٹ نے قوانین تو بنا دیے ہیں, بڑے اچھے قوانین ہیں, عمل درآمد ان پہ نہیں ہے. عمل امپلیمنٹیشن کرانا وزیر اعظم صاحب کو چاہیے کہ نیچے جو ذیلی سطح پہ جو باڈیز ہیں, جیسے پیٹرول کم ہوا ہے, پیٹرول کم ہونے سے جو کرائے کم کیوں نہیں ہو رہے, اس سے جو مہنگائی ہے, سبزیاں ہیں اور الائڈ جو ان کو کم کرنے کے لیے جو ہماری پروونشل اور سٹیز جو ہے کمیٹیز, ان کی ڈیوٹی ہے کہ وہ امپلیمنٹیشن کرائیں اور ان مہنگائی کو کم کرے تاکہ عوام جو ہے ان کو ریلیف ملے. عوام کو بجٹ کی جو فگرز کی ہیرا پھیری سے کوئی تعلق نہیں ہے. جب تک ان کو اشیاء سے تعلق ہے, ان کو چاہیے اشیاء سستی اور آسان فہم میں ملنی چاہیے. جی رانا ندیم صاحب, عاشق علی بھائی صاحب نے تو ریلیف کا کہہ دیا, لیکن جو بجٹ بنتا ہے وہ آمدن اور اخراجات دونوں کو دیکھ کے بنایا جاتا ہے, تخمینہ جو لگایا جاتا ہے. ہمارے وزیر اعظم صاحب فرماتے ہیں ہمارا 8,000 ارب روپے اخراجات ہے, جبکہ 4,000 ارب روپے ہم ریونیو کی صورت میں اکٹھا کر رہے ہیں. جو 4,000 ارب روپے ہے جو ہمیں قرض لینے پڑتے, کس طرح عوام ریلیف عوام کو دے سکتی ہے حکومت؟ کیا طریقہ کار اختیار کرنا چاہیے؟ جو ٹیکس پیئر جو نیٹ میں نہیں آتے ان کے ساتھ کیا کرنا چاہیے؟ یوبی صاحب میں شروع دن سے ایک بات کرتا ہوں کہ گورنمنٹ نے اگر ٹیکس پیئر بڑھانا نا, اس کے لیے ایک شرط لاگو رکھ دیں کہ جس کا بھی شٹر کھلے گا مارکیٹ میں کاروبار کرے گا, وہ NTN کا نمبر اس کے شٹر پہ لکھا ہویزا ہونا چاہیے. اگر NTN کا نمبر جس طرح وکلا حضرات اپنے آفس میں انہوں نے نوٹس لگایا, اگر NTN نمبر نہیں ہوگا تو اس کے شٹر کو اسی ٹائم سیل کر دیں. ٹیکس پیئر بڑھانے کا سب سے آسان طریقہ یہ ہے کہ آپ سب سے پہلے NTN ہولڈر نیشنل ٹیکس نمبر میں اس کو ایشو کروائیں. اس کے اندر جب وہ آ جائے گا اس کی ریٹرن جانی شروع ہو جائے گی, پھر وہ آٹومیٹکلی وہ اپنے باقی چیزیں بھی آپ کی باقی اڈاپٹ کر لے گا. دوسری بات یہ ہے کہ سر ابھی یہ ٹیکس کی پہ بات کر رہے ہیں آپ کے, ہمارے ٹیکس میں ابھی بجٹ پہ کیا بن ہے, میں یہ چاہتا ہوں کہ ہم لوگ یہی چاہتے ہیں کہ جس طرح میرا لاہور چیمبر سے بھی ہمیں تعلق ہے اور ایک ایسوسیشن سے بھی میں پریزیڈنٹ ہوں, سنگل ڈیجٹ میں سیل ٹیکس نافذ کریں. جی ابھی ہمیں سیل ٹیکس کی شرائط سے نکالیں باہر, ہمیں سختیوں سے نکالیں باہر, سنگل ڈیجٹ اور FTR کو دوبارہ الاؤ کریں. گزارش ہے پھر یہ کام سہولت دیں. ابھی آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم کل اس کا بہت بڑا ٹیکس والے کر رہے ہیں اور گورنمنٹ کو بتا رہے ہیں کہ کس طرح یہ پیکیج یہ ٹیکس بجٹ میں اپنی تجاویز دے رہے ہیں. لاہور چیمبر, فیڈریشن چیمبر آف کامرس, انہوں نے تجاویز بھجوا دی ہیں. لاہور چیمبر واحد ایسا ادارہ ہے جس نے پورے لاہور سے کیا پورے علاقے سے مارکیٹ انڈسٹریلسٹ کو بلاتے ہیں, بلا کر تاجر تنظیموں کو بلاتے ہیں, ان سے رائے لیتے ہیں. اس کے بعد یہ پوری ایک بنا کے ہم کووڈ-19 کو سامنے مد نظر رکھتے ہوئے بجٹ تجاویز بھجوائی ہیں, جس میں ہمیں اس طرح آپ ریلیف اب نہ دیں تاجروں کو, آپ نہ کم از کم پالیسی ایسی بنائیں کہ جو مستقل مزاجی پہ ایک پالیسی آپ پالیسیاں سر ایسی ہیں کہ آج یہ رات کو پالیسی بناتے ہیں, صبح اس کو چینج کر دیتے ہیں, اگلے دن پھر دوسری لے آتے ہیں. اس سے یہ ہے کہ تاجر اور اس میں ٹیکس میں والوں FBR میں اتنا خلا ہے کہ وہ سمجھ میں نہیں آ رہی کہ کریں کیا. چو صاحب جس طرح رانا ندیم صاحب نے فرمایا جو خلا ہے اس کو کس طرح پورا کیا جائے, وہ کس طرح پالیسی لانگ ٹرم بنائی جائیں. آپ کیا سمجھتے ہیں, ہم تو 70 سال سے دیکھتے ہیں ایمرجنسی ہمارے ملک میں رہی ہے, ہر وقت ہماری معاشرت ڈوبی رہی ہے, کوئی ہر دفعہ پاکستان ہمارا ملک قرضوں میں رہا ہے. لانگ ٹرم پالیسی تو وہاں بنائی جاتی ہے جہاں کھانے کو دانے ہوں تو پھر لانگ ٹرم پالیسیاں بنتی ہیں, لیکن ہمارے ہر دفعہ ایمرجنسی رہی ہے. اس ایمرجنسی میں لانگ ٹرم پالیسیاں بن سکتی ہیں. یہ حکومت اس کرونا وائرس کی وجہ سے IM میں دوسرے اداروں سے فائدہ لے سکتی ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں, کوئی بہتری کی طرف قدم جا سکتا ہے؟ ایوبی صاحب جیسا کہ وہ ندیم صاحب کہہ رہے تھے کہ آپ دیکھیں یہ 2 سال کا نظام حکومت جو ہے, یہ موجودہ حکومت جو ہے, ان کی کوئی پالیسی اسٹیبلش نہیں ہے, تو ایک جگہ پر متعین نہیں ہوتی. رات کو پالیسی کچھ ہوتی ہے, صبح کچھ ہوتی ہے. اس کی مین وجہ یہ ہے کہ دن بدن خسارہ بڑھتا جا رہا. اور میں یہ کہوں گا کہ پہلے ایک پالیسی بنائی جائے جس پر عمل درآمد ہونا چاہیے, اور وہ عمل درآمد نہیں ہو رہا. کوئی پرسان حال نہیں ہے. دیکھیں لاک ڈاؤن میں حکومت کے پاس اتنا روپیہ آیا ہے تو عوام کو کیا دیا,
जी, जिस तरह दूसरे मुल्कों ने बिल्कुल देखा, हम दूसरे मुल्कों की तारीखें पढ़ते हैं, नीचे वो जाके फिर दोबारा उन्होंने सर्वाइव करके आगे से चले गए। हम पाकिस्तान से आगे तरक्की याफ्ता मुमालिक में शामिल हो गए। पाकिस्तान से बाद में आज़ाद होने वाले मुल्क तरक्की याफ्ता मुमालिक। हाँ जी, इतना रिलीफ मिला है इंटरनेशनल लेवल से, तो इन्होंने अवाम को कुछ नहीं दिया, ना ताजरों को दिया और ना ही अवाम को दिया। तो बिजनेसमैन जो है ना, वो अगर उसका कारोबार का पहिया नहीं चलता, जी जी, कहाँ से टैक्स पे करेगा? तो इनको चाहिए कि कारोबारी जितने भी लोग हैं, जो टैक्स प्रोवाइड करने वाले लोग हैं, उनको रिलीफ दिया जाए, उनकी बात सुनी जाए। कम अज़ कम उनकी बात भी सुनने के लिए तैयार नहीं कोई। जी जी, ताजर बरादरी और सनतकार, उनकी बात सुनी जाए कि वो क्या कहते हैं। असल में पार्टनर तो टैक्स पेयर यही हैं हुकूमत के, क्योंकि हुकूमत और ताजर ये पार्टनरशिप की वजह से रेवेन्यू इकट्ठा होता है, फिर मुल्क चलता है। लेकिन तजावीज़ बहुत सारी दी जाती हैं, लेकिन पता नहीं ये कहाँ जाके वो तजावीज़ रद्दी की टोकरी में फेंक देते हैं। नाज़रीन, छोटा सा कमर्शियल ब्रेक हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाजरीन, इस वक्त हमारे साथ लाइन पर मौजूद हैं खालिद परवेज साहब। आप सदर हैं आल पाकिस्तान अंजुमन ताजरान के। खालिद परवेज साहब, अपने प्रोग्राम में हम आपको खुशामदीद कहते हैं। खालिद साहब, लॉकडाउन और कोरोना के हवाले से जो वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब के इक़दाम हैं, उनसे कहाँ तक मुतमईन हैं? दूसरा, जो पेट्रोल की अब कीमतें कम की गई हैं, क्या उनके समरात अवाम तक पहुँचेंगे? आप क्या समझते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि आप जानते हैं कि वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने जब से कोरोना शुरू हुआ है, बहुत सारी मराहत का ऐलान भी किया, बहुत सारी ताजरों के लिए मसाइल का भी ऐलान किया, और कहाँ तक उस पर अमल दरामद हो रहा है ये तो वज़ीर-ए-आज़म की टीम ही बता सकती है कि इसमें कहाँ तक अमल दरामद हो रहा है या होगा। तो इसमें ख़ास जो मैं समझता हूँ कि ख़ास जो वजह इसमें जो अहम बात जो ये है कि इसमें सबसे बड़ी कि जो तिजारत और जो ट्रेड, जो इंडस्ट्री का जो बुरा हाल हुआ है, और बहुत सारी लोगों की तवक्कुआत, अब आने वाला बजट जो है, जैसे पेट्रोलियम मसनूआत की कीमत में कमी आई, लेकिन उसका फ़ायदा किसी को नहीं हुआ। इस पर ख़ास तवज्जो देने की ज़रूरत है कि जो पेट्रोलियम मसनूआत 50% से भी कम कीमतें हो गई हैं, और ये एक बड़ी खुशहाली है, इसके असरात अवाम तक पहुँचने चाहिए, लेकिन अभी तक इस पर नहीं है। हुकूमत इससे पहले खुद शुरू करे। देखिए, जब इसके रेट बढ़ते थे पेट्रोलियम के, तो बिजली के रेट भी बढ़ते थे, तमाम चीज़ों के रेट बढ़ते थे, और ये कहा जाता है कि पेट्रोलियम मसनूआत इंटरनेशनल लेवल पर ये बढ़ गई हैं। अब इंटरनेशनल पर जब कम हुआ है, तो इसमें सबसे पहले तो हुकूमत को चाहिए कि ये इक़दाम करे कि फौरी तौर पर इसको ख़त्म करे, और बिजली के बिलों में 50% ये वो रिलीफ है जो वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने कहा था, और 50% बिजली की कीमतों में कमी आएगी तो फिर पता चलेगा कि पेट्रोलियम की कीमतें कम हुई हैं। अगर सिर्फ पेट्रोलियम की कीमतों पर ही बात हो तो फिर ये काफ़ी नहीं होगा। जी खालिद साहब, ये भी बताइएगा, बजट आने वाला है, आप हुकूमत से क्या तवक्को कर रहे हैं? जैसा कि आप जानते हैं, बजट की आमद है, और पूरी कौम को, पाकिस्तान के तमाम ताजरों को उम्मीदें लगाए बैठे हैं कि ये बजट में ताजरों को रिलीफ मिलेगा, क्योंकि आपने देखा 4 माह से तिजारत तबाह हो गई है, ट्रेड बर्बाद हो गई है, कोई कारोबार रहा नहीं, कोई ताजरों का सुने हाल नहीं। इसके लिए ज़रूरी है, और तवक्को कर रहे हैं तमाम ताजर कि उनको टैक्स में छूट मिलेगी, उन्हें प्रॉपर्टी टैक्स में छूट मिलेगी, उनके लिए मराहत का ऐलान किया जाएगा, और ये अहम है। ये तवक्कुआत लेकर आज पूरे पाकिस्तान का ताजर बैठा है, और अंजुमन ताजरान भी हुकूमत से ये मुतालबा करती है कि इसमें फौरी रिलीफ दिया जाए, और ये बजट बताते वक्त इस बात को ज़रूर ख्याल रखा जाए कि 4 माह से लोगों का कारोबार नहीं है। अगर 2 माह के लिए बंद किया जाए तो उसके असरात कई माह तक रहते हैं। अगर 4 माह से बंद है तमाम कारोबार, तो इसके असरात कितनी देर तक चलेंगे। इसके लिए ज़रूरी है कि बजट में एक ताजरों को बहुत बड़ा रिलीफ दिया जाए, उसमें
کوئی نئے ٹیکس لگانے کے بارے میں تو سوچے بھی نہ. کیوں کہ یہ آج اس ملک کی ریڑھ کی ہڈی کو بچانا ہے, اس ملک کی معیشت کو بچانا ہے, اور وہ تبھی ممکن ہو سکتا ہے کہ ہم تاجروں کو ریلیف دیں تاکہ وہ اپنے کاروبار کو سنبھال سکیں, کیونکہ اس وقت کوئی ایسا کاروبار نہیں جس کی تباہی نہ ہوئی ہے. تمام کاروبار تباہ ہو چکے ہیں. اس کے لیے توقعات ہیں اور لوگ آس امید لگا کر بیٹھے ہیں کہ آنے والا بجٹ ان کے لیے ایک خوشخبری لائے. ناظرین اس وقت ہمارے ساتھ لائن پر موجود ہیں نعیم میر صاحب, آپ جنرل سیکرٹری ہیں آل پاکستان انجمن تاجران کے. نعیم میر صاحب, آپ کو اپنے پروگرام میں ہم خوش آمدید کہتے ہیں. نعیم میر صاحب, بجٹ آنے والا ہے, کیا بجٹ میں عام آدمی کو ریلیف ملے گا یا نہیں ملے گا؟ آپ بعد نظر میں کیا دیکھ رہے ہیں؟ میرا خیال ہے کہ بہت مشکل کام ہے حکومت کے لیے بجٹ بنانا, بیکاز اس وقت کوئی عام حالات نہیں ہے, اور کرونا وائرس کو لے کر تو پوری دنیا کی معیشت اس وقت بیٹھ چکی ہے. تو اس وقت ضرورت ہے کہ آپ اپنے چھوٹے کاروبار کو اور کاٹیج انڈسٹری کو کس طرح تحفظ دیں. لیکن پرابلم یہ پیدا ہو گئی ہے اس وقت کہ ہمارا ملک جو ہے وہ اس وقت جو ہے اس کی جو مجموعی قومی پیداوار ہے جسے جی ڈی پی کہتے ہیں, اس میں جو ہے وہ 51 ارب ڈالر کا نقصان ہو چکا ہے, وہ کمی آ چکی ہے. یہ ہمارے ٹوٹل جی ڈی پی کا جو قرضہ ہے وہ تقریباً جو 35,000 ارب روپے بنتا ہے, تو وہ تقریباً جو ہے وہ 90% سے بھی زیادہ ہمارے ٹوٹل جی ڈی پی کا جو قرضہ ہے وہ ہو چکا ہے. تو یہ ایک بڑی گمبھیر سی صورتحال ہے, اور اس کرونا وائرس کو لے کر جو چیلنجز ہیں جو پاکستان کو ہیں اس وقت, جن کا سامنا ہے بجٹ کے حوالے سے خاص طور پر میں بات کروں گا کہ ان 3 مہینوں میں پلاننگ کمیشن آف پاکستان بتا رہا ہے کہ ہماری اکانومی کو 2,300 ارب روپے کا نقصان ہو چکا ہے. اور ساتھ ہی ساتھ پلاننگ کمیشن آف پاکستان یہ بتا رہا ہے ہمیں کہ تقریباً 18 ملین یعنی 1,80,00,000 جو لوگ ہیں وہ اپنا نوکریوں سے ہاتھ دھو بیٹھیں گے. تو یہ ایک بہت گمبھیر صورتحال ہوگی. اور ساتھ ہی ساتھ جتنی بھی نیگیٹو گروتھ آئی ہے, اکنامک ایکٹیویٹی کم ہوئی ہے, تو اس کے نتیجے میں جو گورنمنٹ آف پاکستان کا ریونیو ہے وہ ریونیو جو ہے وہ تقریباً 21 سے 30% کی گراوٹ تک جا رہا ہے. تو ایسی گمبھیر صورتحال میں کہ جب آپ نے اپنا روزمرہ کے اخراجات بھی چلانے ہوں, آپ نے ڈیفنس کی ضروریات بھی پوری کرنی ہوں, اور آپ نے جو ہے وہ ڈیٹ سروسنگ بھی کرنی ہے, یعنی قرضوں کی قسطیں اور قرض بھی ادا کرنے ہیں, تو ایسی صورتحال میں کوئی بھی بجٹ جو ہے وہ میں تو سمجھتا ہوں کہ بن نہیں سکتا. اس میں ریلیف کا پہلو تو آ ہی نہیں سکتا کسی صورت بھی. اور آپ جو ہے اگر یہ کہیں کہ جی اگر اکنامک ایکٹیویٹی آپ کی نیگیٹو گروتھ میں چلی گئی ہے, ملک نیگیٹو گروتھ میں چلا گیا ہے, تو آپ نئے ٹیکسز لگا دیں گے اور نئے ریسورسز جو ہیں ان کو پیدا کر لیں گے, تو یہ بھی ممکن نہیں ہے. تو یہ ایک بڑی ایک گمبھیر سی صورتحال ہے اس وقت پاکستان کے بجٹ کے حوالے سے, خاص طور پہ میں بات کر رہا ہوں. اب ہوگا کیا, سوال یہ ہے. اب ہوگا یہ کہ مجھے نہیں لگتا کہ اس بجٹ کے اندر کوئی نئے ٹیکسز لگیں گے. ہاں ایک کام ہو سکتا ہے کہ جس طرح یہ بتایا جا رہا ہے کہ ہم تاریخ کا سب سے بڑا قرضہ لینے جا رہے ہیں, تو وہ جو تاریخ کا سب سے بڑا قرضہ ہم لیں گے تو اس قرضے ہی کی بنا پر جو ہے وہ اکنامک ایکٹیویٹی جنریٹ کی جائے گی, ڈیولپمنٹ ایکسپینڈیچرز کیے جائیں گے, اور ہم اپنا جو ہمارے جو مالیاتی خسارہ جو میرا خیال ہے تقریباً کوئی اس وقت 7 سے 8% تک شاید چلا جائے, جو میرا خیال ہے, تو اس کو بھی پورا کرنے کی کوشش کی جائے گی. اور ہاں ایک کام اور ہو سکتا ہے کہ جو ہمارے خسارے میں چلنے والے ادارے ہیں, یہ ان کا جو ایکومولیٹڈ خسارہ ہے نا, یہ جو ہمارے جو نیشنل اون اینٹیز ہیں, یہ تقریباً 1622 ارب روپے تک ان کا خسارہ بھی ہو چکا ہے. تو اب ان میں جو آپ کا پی آئی ای ہے, آپ کا ریلوے, آپ کا جتنی پاور ڈسٹریبیوشن کی آپ کی کمپنیز ہیں, اس میں آپ کا پاکستان اسٹیل مل ہے, تو یہ سارے جو ہمارے بڑے بڑے ادارے ہیں, اور جتنی پاور ڈسٹریبیوشن کمپنیز ہیں, ان میں ہیسکو بھی ہے, لیسکو بھی ہے, اس میں میپکو بھی ہے, اس میں گیپکو بھی ہے, یہ سارے کے سارے جو ہیں یہ لاس جو ہیں یہ پروڈیوس کر رہے ہیں. تو یہ ان کو پلگ کس طرح کیا جائے گا, اس کو سوچا جائے. یہ پرائیویٹائز کیے جائیں گے, ان کی پرائیویٹائزیشن سے ہمیں جو ہے وہ فارن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ بھی آ سکتی ہے. تو یہ کچھ ایسی صورتحال ہے کہ جہاں پر تھوڑا سا پلینگ ایریا ہمارے لیے موجود ہے, جس پر ہم جو ہے ایڈمنسٹریٹولی پلے کر سکتے ہیں, جس پر ہم یہ ان کے شیئرز فروخت کر سکتے ہیں جو ہمارے لاس میکنگ کے یونٹس ہیں. تو یہ کچھ اس طرح کی ہی بہتری کی جا سکتی ہے. ادروائز ہاں ایک بات میں آپ سے کرنا بھول گیا, جو یہ شور پڑا ہوا ہے کہ این ایف سی ایوارڈ جو ہے اس کے بارے میں جو ہے یہ 18ویں ترمیم جو ہے وہ اس کو سپورٹ کر رہی ہے, اور این ایف سی ایوارڈ میں جو بیشتر حصہ صوبوں کے پاس جا رہا ہے, اور مرکز جو ہے وہ بالکل جو ہے وہ جسے پنجابی میں کہتے ہیں پھانک ہو گیا. تو اب یہ ایک اس پر جو ہے میرا خیال ہے کوئی نہ کوئی تبدیلی اب ضرور ہوگی, کیونکہ ریسورسز جو ہیں وہ بڑے
کٹیل ہو گئے ہیں، وسائل بڑے محدود ہو گئے ہیں، تو اس کا لازم ہے کہ یہ جو صوبوں کو جو زیادہ فنڈز جا رہے ہیں، زیادہ پیسہ جا رہا ہے، اس پر کوئی نیا فارمولا بنایا جائے اور فیڈرل بجٹ کے اندر کوئی سپیس پیدا کرنے کی کوشش کی جائے۔ جی بہت شکریہ، آپ نے ہمیں ٹائم دیا۔ کیا سمجھتے ہیں حکومت مجبور ہوتی ہے یا حکومت جان بوجھ کے عوام کو ریلیف نہیں دے پاتی، یا اداروں میں کوئی کمی ہے، اداروں میں جو ان کی قوانین پہ عمل درآمد پہ کمی ہے؟ آپ کیا سمجھتے گزارش یہ ہے کہ آپ نے فرمایا ہے کہ یہ کیا کس طرح کی گورنمنٹ کیوں مجبور ہوتی ہے؟ گورنمنٹ تب مجبور ہوتی ہے جب اپنے لوگ دوسروں سے امداد لیتے ہیں۔ جب ہم لوگ ہیں بیسیکلی مقروض قوم، جو مقروض قوم ہوتی ہے وہ اغیار کی پالیسیاں اپنائے گی، اپنے لوگوں کی وہ پالیسیاں کس طرح، جب ہم یہاں پر کام کرنے والے لوگ بھی باہر سے امپورٹ کر کے لے کے آئیں گے، منسٹر ہم نے باہر سے لا کے بٹھائے ہوئے ہیں، اسٹیٹ بینک کا گورنر ہم نے باہر، تو وہ پالیسیاں بھی ہم جن سے قرضہ لیتے ہیں IMF کی اڈاپٹ کرنی پڑے۔ ہماری تو میں آپ کو پہلے کہتا تجاویز ٹیکس بار دے دے، چیمبر دے دے، فیڈریشن دے دے، وہ ساری ردی کی ٹوکری میں چلی قرضوں جاتی سے ہے۔ نجات کس طرح ممکن ہے؟ سر قرضوں سے یہاں کے لوکل عوام کو دیکھتے ہوئے گورنمنٹ پاکستان کی عوام کو دیکھ پالیسیاں بنائی جائے۔ سب سے پہلے تاجروں سے مل کے بیٹھ کے لوکل چیمبر لوکل لوگوں سے بیٹھ کے پالیسیاں بنائیں گے تو میرا نہیں خیال کہ پچھلی گورنمنٹ، اب دیکھیں یہ 2 سال سے یہ ہو رہا ہے کہ آپ کے ٹیکس اہداف پورے نہیں ہو رہے، آپ مسائل سے دن بدن مزید مسائل میں پھنسے جا رہے ہیں، قوم مزید نیچے پستی کی طرف جا رہی، ترقی کرنے کی شرح ہے۔ آپ دیکھیں نا آج جتنی افراط زر میں کتنی زیادہ نمایاں اتنی کمی ہو رہی ہے کہ آپ نے پہلے دم آئے تھے، آپ کہہ رہے تھے اتنے کروڑ میں نوکریاں دینی شروع کر دوں گا، اتنی انڈسٹری چلاؤں گا، اتنا قرضہ واپس، وہ سارے آپ کے وعدے کہاں گئے؟ کیوں؟ آپ کو خود پالیسی میکر آپ کے پاس نہیں اچھے، جو اچھے کام کرنے والے لوگ ہیں ان کو آگے لے کے نہیں آتے، آپ دوسروں کے شکنجے میں اس طرح۔ تجربہ یافتہ جو سابقہ حکومتوں کے تجربہ یافتہ بندہ IMF کا، سر پچھلی گورنمنٹ IMF سے نجات پا چکی تھی وزیر نا خزانہ ان کا لگایا، پچھلی گورنمنٹ اگر غلط تھی یا جو کچھ بھی تھی ہم نے اس کو سپورٹ نہیں کرتے، لیکن وہ IMF سے بھی اس نے ریلیف لے لیا، ختم کر دیا تھا، بجٹ سے وہ نکل گئی تھی، اپنی پالیسیاں دے رہے تھے، ملک آگے جا رہا تھا، تاجر پالیسی۔ اب ہمیں کیا کر رہے ہیں؟ اب میں اس پہ مختصر کرنے لگا ہوں کہ اس بجٹ میں آپ کچھ نہ کریں، تھوڑا سا تاجروں کو ریلیف دیں، انڈسٹریز کو ریلیف دیں، ملک لوکل گورنمنٹ انڈسٹری چلائے، انڈسٹری کو یہ بجلی کے بلوں میں ریلیف دیں، اس کے ریٹ بڑھائیں نا، پیٹرول سستا ہو رہا ہے اور بجلی کے ریٹ آپ بڑھا رہے ہیں، آپ کے فرنس پہ سب سے زیادہ تو آپ کے آئل پہ بجلی پروڈیوس کر رہے ہیں، تو اس پہ آپ ریلیف دیں، گیس کی قیمت لوکل گیس آپ کے پاس ہے اس پہ آپ ریلیف دیں انڈسٹری کو، آپ سیل ٹیکس کو سنگل رجیم لے کے آئیں، سنگل ڈیجٹ میں لے کے آئیں، FTR کو دوبارہ نافذ کریں، آپ شناختی کارڈ کی شرط کو ختم کریں، آپ سیل ٹیکس کی یہ جو ڈاکومنٹیشن آپ نے اتنے پیچیدہ ڈاکومنٹیشن کی تھی اس سے نکالیں، عوام کو آسان پالیسی لے کے آئیں جس میں ہر انسان جو آنے والا ٹیکس، نیا ٹیکس جو ٹیکس ہولڈر ہو نیا آنے والا، وہ خوشی سے آپ کو ٹیکس دینے کی کوشش کرے، یہ نہ ہو کہ وہ ڈر رہا ہو کہ میں دوبارہ ٹیکس کے اگر NTN لے لیا تو میں پھنس جاؤں گا، اس طرح کی کوئی پالیسی نہ لے کے آئیں، عوام کو کام کرنے دیجیے۔ جو چھوٹا تاجر ہے، چھوٹا دکاندار ہے، وہ پس چکا ہے، امپورٹ ٹوٹل ہماری بند ہو چکی ہے، ایکسپورٹ ہماری ٹوٹل جو ہے گراوٹ پہ دن آئی ہوئی ہے، انڈسٹری چل نہیں رہی، اس حالات میں آپ اہداف کیا، میں کہتا ہوں کہ آپ اپنی تنخواہیں ابھی پچھلے دنوں میں سروائیول بھی کر جائے، بہت بڑی، ابھی پچھلے دنوں میں ایک منسٹر کا میں ٹی وی پہ چل رہا تھا، وہ کہہ رہا ہمارے پاس تنخواہیں دینے کے لیے وہ بجٹ نہیں ہے، نیکسٹ مہینے اگر ہمارا وہ سسٹم نہ چلا تو اگر سرکاری اداروں کا یہ حال ہو گیا ہے تو عام تاجر کا کیا، عام آدمی کا کیا حال ہوگا؟ ملک میں اس ٹائم ڈکیتی کی وارداتیں بہت زیادہ بڑھ جائیں گی، عام چھوٹا شرح مواد میں بہت زیادہ پس جائیں گے، غریب آدمی، سفید پوش آدمی ختم ہو گیا تقریباً۔ آپ پالیسیاں نرم کریں، جو چائنا سے ہمارا پچھلے آپ نے دسمبر سے ہمارا کام بزنس بند کیا ہوا ہے، بند کرونا کی وجہ سے، آپ اس میں کوئی پالیسی ایسی لے کے آئیں کہ جس سے کام چلنا شروع ہو، ملک میں جب روزگار بڑھے گا، کام آپ نے بہت اچھا ایک کام کیا، آپ نے جو نا کنسٹرکشن کمپنی کو ریلیف دیا، اب اس کو اب نیچے تک لے کے آئیں، آپ صرف کاغذوں کی حد تک نہ کام کریں، آپ اس کو نیچے عوام تک لے کے آئیں، آپ اس کو پالیسی کو جو کام کر رہے ہیں ان کو مزید مواقع دیں۔ آپ نے ایک تو کہہ دیا کہ انڈسٹری یہ کام کریں گے، آپ نے اسٹیل سیکٹر پہ آپ نے وہی ویلتھ ٹیکس کا اضافہ کیا ہوا، سیمنٹ سیکٹر کو آپ نے ریلیف نہیں دیا، تو کس طرح آپ ان کو ٹیکس ریٹ میں تو گزارش ہے کہ اس سارے شعبوں کے اس کا سیمنٹ کے ریٹ بڑھ گئے، تو قیمتیں بڑھ آپ گئی، چیزوں کو نا دیکھیں، یہاں کے لوگوں سے آپ پالیسیاں لیں، یہاں کے جو لوگ لوکل ہیں ان سے پالیسیاں بنوائیں۔ آپ ملک افتخار صاحب سار کے پریزیڈنٹ ہیں، آپ کے پاس لوکل کو پاکستان میں بیٹھے ہوئے ہیں، آپ ان سے کو بلائیں، انجم نثار صاحب فیڈریشن کے پریزیڈنٹ ہیں، آپ ان کو بٹھائیں، لاہور چیمبر، کراچی چیمبر، پشاور چیمبر، ان کو آن بورڈ لیں، ٹیکس کے میں جو ٹیکس بارز ہیں ان کو ساتھ لیں، تو میرا نہیں خیال کہ پالیسیاں آپ اچھی نہ بہتر بن سکتی ہیں۔ لیاقت علی چودھری صاحب، آپ سمجھتے ہیں کہ اسٹیک ہولڈر کی مشاورت سے حکومت اگر پالیسی بنائے تو قرضوں سے ہمیں نجات مل سکتی ہے، جو ہمیں ٹارگٹ یہ ہمارے اہداف ہیں جو پورے ہو سکتے ہیں، ہمیں قرض لینے کی ضرورت نہ محسوس ہو، ایسا ممکن ہے؟
पहले नंबर पे तो ये होना चाहिए कि पॉलिसी मेकर जो वो टेक्निकल लोग हों जी जी और जो पॉलिसी बनाएं वो उन पर अमल भी हो। जी जी तो अमल होता नहीं है। ये इस गवर्नमेंट के 2 साल जो गुजरे हैं और रात को कोई बात होती है, सुबह कोई। अमल दरामद होना चाहिए आपका। जी जी, जो तमाम कवानीन पर यकसा और सब के लिए उस पर अमल दरामद हो। आशिक अली राणा साहब ने बड़ी अच्छी तजवीज़ दी हैं। ठीक है, स्टेक होल्डर की मुशावरत से अगर पॉलिसियाँ बनाई जाएँ, क्योंकि अब तो कर्ज़ों का भी ऊपर हुजम है, जो वो IMF का भी प्रेशर वो भी ख़त्म, स्टेट बैंक का भी प्रेशर ख़त्म, दूसरों को ख़त्म। इस बजट में हुकूमत स्टेक होल्डर की मुशावरत से अगर पॉलिसियाँ बनाए तो कर्ज़ों से निजात मुमकिन है, आप समझते हैं। दूसरा ये है, आप समझते हैं जो अहदाफ़ हैं, टैक्स अहदाफ़ हैं, ये मौजूदा टैक्स पेयर से पूरे किए जाने चाहिए कि नए टैक्स पेयर को लाने के लिए कोई इक़दाम करने चाहिए? देखिए जी अफजल यूबी साहब, इस दफ़ा जो बजट है वो आना चाहिए अवाम दोस्त। पहले अवाम दोस्त माजरत से कभी नहीं बजट आया। इस दफ़ा चूँकि अवाम पिसी हुई है, इस अवाम को खुश करने के लिए इनको चाहिए बजट ऐसा हो जिसमें इनको रिलीफ मैक्सिमम मिले। मैं राणा साहब की तजावीज़ बहुत अच्छी हैं, जो कि स्टेक होल्डर्स हैं, ये डायरेक्टली FBA को फेस कर रहे होते हैं, हम लोग इनको रिप्रेजेंट कर रहे होते हैं। ग्राउंड रियलिटीज़ को आज तक हुकूमत ने देखा नहीं ना, मजबूरन क्यों कर्ज़ों का जो बोझ है वो और जो शराइत हैं उनकी वजह से। जी जी, हम चाह रहे हैं कि जो स्टेक होल्डर्स हैं उसमें हमारी टैक्स बार्स हैं, जो कानूनी माहरीन हैं टैक्स के अंदर, उनको साथ शामिल रखें ताकि हम इनकी जो असल जो पिक्चर है वो आवाम तक लेके आएँ, इनके मसाइल को वहाँ तक बताएं, एक्सप्लेन करें कि वो लफ्ज़ों के हेर फेर में इनको कैसे फंसाते हैं। जी जी हम चाहते हैं कि इनको, हम इनके एम्बेसडर हैं, हम इनको रिप्रेजेंट कर रहे हैं। जी जी क्योंकि जो वकील होता है, टैक्स का लॉयर होता है, वो अपने जो साइल है, जो क्लाइंट है, उसको इस चीज़ पे आमादा करता है कि आप इस स्कीम को अवेल करें या ना करें, आपके लिए ये चीज़ मौजू है कि नहीं है। आया कि जो कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री लेकर आए हैं, इसमें कुछ ऐसी आसान शराइत इसमें पैदा करें ताकि लोग नेट में आए। टाइमिंग बढ़ाई, टाइमिंग उन्होंने बहुत कम दी है, 5 साल किया जाए और इसी पर अगर फोकस कर लिया जाए, हम पहले भी आपके प्रोग्राम में टारगेट भी पूरे हो सकते हैं, अहदाफ भी पूरे हो सकते हैं और अवाम भी खुश हो सकते हैं। पर अच्छा स्कीम बहुत अच्छी लेकर आए हैं। साहब आपको बहुत शुक्रिया, चौधरी साहब आपको बहुत शुक्रिया, आपने हमें टाइम दिया। नाज़रीन, अगले प्रोग्राम तक के लिए अफजल यूबी को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।